جی بیٹا बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने अपने कल के लेक्चर में एक सबक मुकम्मल किया था नाम देव माली। आज के लेक्चर में हम उससे अगला सबक शुरू कर रहे हैं और ये सबक क्या है बेटे? आराम व सुकून। देखते हैं, अगर वक्त ने इजाज़त दी तो हम इसको आज के ही लेक्चर में मुकम्मल कर लेंगे, नहीं तो आधा आज और आधा हम कल इसको करेंगे। और बहुत आसान, बड़ा ही आसान सबक है। क्या कह रहा हूँ मैं? बहुत ही आसान सबक। अच्छा, आराम व सुकून मेरे पुत्रों, ये सबक लिखा है इम्तियाज़ अली ताज ने। पहले नंबर पर तो हम इनके कुछ चीज़ें अंडरलाइन करते हैं। जी, आप अंडरलाइन करेंगे बेटा। पहला पॉइंट कि ये कब पैदा हुए? 1900 में पैदा हुए, 1900 में, और 1970 में इन्होंने वफ़ात पाई। उसके बाद बेटे इनकी जाए विलादत, ये पैदा कहाँ हुए? तो ये बेटे पैदा हुए हैं लाहौर में। फिर इनके वालिद का नाम क्या था? सैयद मुमताज़ अली। दो बातें हो गई। तीसरी बात, इन्होंने अपनी स्टूडेंट लाइफ में एक रिसाला निकाला था जिसका नाम था कहकशां। दूसरे पैराग्राफ की दूसरी लाइन में लिखा हुआ है कहकशां। फिर इन्होंने अपनी ज़िंदगी में एक ड्रामा लिखा, वो बड़ा मशहूर हुआ, अनारकली। ओके। उसके बाद उन्होंने बेशुमार ड्रामे लिखे हैं। एक उन्होंने चचा छक्कन लिखा और एक ड्रामा उन्होंने आरामो सुकून लिखा। और ये वाला जो ड्रामा हम पढ़ रहे हैं, ये कौन सा है बेटे? आरामो सुकून। ये वो लाइंस हैं बेटे 4 जो आपने इसमें से याद करनी है, जो मुश्किल काम नहीं है। अब मैं आपको, ये एक स्टोरी है बेटा, ऐसी है, सुनो कि इसमें एक मियाँ है, एक उसकी बीवी है, एक उसके घर में उनका बच्चा है, एक डॉक्टर आता है, एक फ़कीर आता है, एक घर का मुलाजिम है। ये इसमें करैक्टर हैं। अच्छा, स्टोरी क्या है मैं एक लाइन में आपको बता देता हूँ, फिर हम इसकी रीडिंग करेंगे जो बहुत ही आसान है। अच्छा, होता ही है कि बंदा जो मियाँ है, वो बीमार है, और बीमार इसलिए हुआ है कि वो ओवर बर्डनाइज है, यानी काम बहुत ज़्यादा करता है। अब डॉक्टर उसका इलाज करने आया है, तो डॉक्टर ने बीवी को सिर्फ ये कहा है कि इन्हें मेडिसिन की ज़रूरत नहीं है, इन्हें आराम की ज़रूरत है। लेकिन वो जो बेगम साहिबा हैं, वो उनको घर में आराम नहीं करने देती। वो तंग आके दोबारा आराम व सुकून के लिए दफ्तर चला जाता। ठीक है, मैं दफ्तर ज़्यादा आसान था, घर में मैं मुश्किल हूँ। अब ये स्टोरी है बेटे, आपको सुन के इंटरेस्टिंग लगेगी। आप ज़रा सुने। मियाँ अशफाक मरीज़, यानी ये बीमार हैं, कमरे में बिस्तर पर लेटे हैं कि एक डॉक्टर उनका मुआयना कर चुकने के बाद उनकी बीवी को ताकीद करता है कि इनको बेटा किस चीज़ का ख्याल रखना है आपने? इनके आराम व सुकून का। लेकिन होता क्या है? डॉक्टर जी नहीं बेगम साहिबा, तरद्दुद की कोई बात नहीं, मैंने बहुत अच्छी तरह मुआयना कर लिया है। सिर्फ तकान किसे कहते हैं बेटे? थकावट। सिर्फ थकावट की वजह से हरारत हो गई। हरारत मीन बुखार। सिर्फ थकावट की वजह से बुखार हो गया है। इन दिनों आपके शौहर गालिबन काम बहुत ज़्यादा करते हैं। अब देखें बेटा, मियाँ लेटा हुआ है बेड पर, कौन खड़े हुए हैं उसके पास? डॉक्टर और उसकी बेगम। ये बात अब बीवी आगे से कहती, डॉक्टर साहब इन दिनों क्या, इनका हमेशा से यही हाल है, सुबह 10 बजे दफ्तर जाकर शाम 7 बजे से पहले कभी वापस नहीं आते। डॉक्टर कहता है जभी तो मेरे ख़्याल में इन्हें दवा से ज़्यादा आराम व सुकून की ज़रूरत है। कारोबार की परेशानियां और उलझने भुलाकर एक भी रोज़ आराम व सुकून से गुज़रा तो तबीयत इंशाअल्लाह बहाल हो जाएगी। बीवी कहती है 20 मरतबा कह चुकी हूँ कि इतना काम ना किया करो, नसीब दुश्मना, सेहत से हाथ धो बैठोगे मगर खाक असर नहीं होता, यानी कोई असर नहीं होता। हमेशा यही कह देते हैं, क्या किया जाए, इन दिनों काम बेतरह ज़ोरों पर है। बेतरह का मतलब है बहुत ज़्यादा। नसीब दुश्मना का मतलब है अपनी किस्मत, अपनी ज़िंदगी का दुश्मन, किस्मत का मारा।
اچھا ڈاکٹر، ہر روز تھوڑا تھوڑا وقت آرام و سکون کے لیے نہ نکالا جائے تو پھر بیمار پڑ کر بہت زیادہ وقت نکالنے کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ بیوی کہتی یہ بات آپ نے انہیں بھی سمجھائی؟ میں نے کہا سن رہے ہو ڈاکٹر صاحب کیا کہہ رہے ہیں؟ ٹھیک ہے، میاں کہتا ہے سن رہا ہوں۔ ڈاکٹر جی ہاں، میں نے سمجھا کر اچھی طرح تاکید کر دی ہے، دن بھر صرف خاموش لیٹے رہیں تو یہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ بیوی کہتی تو تاکید کیا میں نہیں کرتی؟ اب یہ ساری باتیں اس کے سامنے ہو رہی ہے، کیا میں نہیں کرتی؟ مگر ان پر کسی کے کہنے کا کچھ اثر بھی تو ہو۔ ڈاکٹر جی نہیں، ابھی انہوں نے مجھ سے وعدہ کیا ہے پورے طور سے میری ہدایات پر عمل کریں گے۔ بیوی اور دوا کس کس وقت دینی ہے؟ ڈاکٹر کہتا ہے جی نہیں، دوا کی کوئی ضرورت نہیں، مطلق کا معنی ہے بالکل، دوا کی بالکل ضرورت نہیں، بس آپ صرف ان کے آرام و سکون کا خیال رکھیے، غذا جو کچھ دینی ہے میں لکھ چکا ہوں۔ بیوی بڑی مہربانی آپ کی ڈاکٹر، تو پھر اجازت۔ بیوی فیس میں آپ کو بھجوا دوں گی۔ ڈاکٹر کہتا ہے اس کی کوئی بات نہیں، آ جائے گی۔ بیوی اب وہ بیٹے چلا جاتا ہے، کیا وہ چلا گیا؟ ڈاکٹر اب کون ہے؟ بیوی اور کمرے میں اور کون ہے؟ اس کا وہ لیٹا ہوا ہے اور یہ اس کے پاس کھڑی۔ اب یہ وہیں کھڑے ہوئے ہی اونچی آواز میں، ڈاکٹر کہہ گیا آرام و سکون اور تنہائی اور خاموشی، یہ وہیں کھڑے ہوئے ہی کہتی ہے اونچی آواز سے پکار، ارے للو۔ یہ للو کون ہے؟ ملازم، چودھری، ٹھیک ہے، کون ہے؟ چودھری، ٹھیک ہے، اچھا کہتے ہیں ارے للو، میں نے کہا ڈاکٹر صاحب کا بیگ باہر کار میں پہنچا دیجیو۔ ڈاکٹر ایک بات عرض کر دوں بیگم صاحبہ، مریض کے کمرے میں شور و غل نہیں ہونا چاہیے، اعصاب پر اس کا بہت مضر اثر پڑتا ہے۔ خاموشی اعصاب کو اس ایک طرح کی تقویت بخشتی ہے، یعنی جب سناٹا ہوگا تو ان کے جو شولڈر ہیں وہ مضبوط ہوں گے، اعصاب مضبوط ہوں گے، وہ ایکٹیو ہو جائے گا، لہذا آپ نے کیا نہیں کرنا؟ شور۔ بیوی کہتی ہے مجھے کیا معلوم نہیں ڈاکٹر صاحب، آپ اطمینان رکھیں ان کے کمرے میں پرندہ بھی پر نہیں مارے گا۔ ملازم آتا ہے، حضور اٹھا لو یہ بیگ تو اداب۔ اب بیٹے وہ چلا گیا بیگ لے کر۔ بیوی اداب، میں نے کہا، بیوی اب آتی ہے اپنے بندے کے قریب اور آ کے پوچھتی ہے میں نے کہا سو گئے کیا؟ میاں کہتے ہیں یوں ہی چپکا پڑا ہوں، یعنی وہی چپ کر کے لیٹا ہوا ہوں۔ اچھا بیوی کہتے بس چپکے ہی پڑے رہیے، ڈاکٹر صاحب بہت سخت تاکید کر گئے ہیں کہ نہ آپ بات کریں نہ کوئی آپ کے کمرے میں بات کرے، اس سے بھی تھکان ہوتی ہے، تمام وقت پورے آرام و سکون سے گزاریں، سمجھ گئے نا؟ میاں کہتے ہیں بیوی کہتی کیوں بدن ٹوٹ رہا ہے کیا؟ وہی اگلا سوال ہے، کیا بدن ٹوٹ رہا ہے؟ کہتا ہوں کہوں تو دبا دوں؟ وہ کہتا ہوں میاں سونے کو جی چاہ رہا ہو تو چلی جاؤں؟ انہیں جو کہہ بھی دباتے دباتے صحیح نا، لیکن اگلا دبایا بھی نہیں، اگلا سوال جڑ دیا، کون سا؟ سونے کو جی چاہ رہا ہو تو چلی جاؤں؟ میاں اچھی بات ہے بھی چلی جا، دفع ہو، لیکن کیا کہتی ہے؟ اب آگے جاتی بھی نہیں، پھر کیا کہتی ہے؟ اگر پیچھے کسی چیز کی ضرورت ہوئی تو اچھا بلانے کی گھنٹی رکھے جاتی ہوں، یعنی میں اگر ضرورت پڑی تو اچھا اب چلو میں نا بیل رکھ دیتی ہوں تمہارے پاس۔ کہ گھنٹی کہاں گئی؟ رات میں نے آپ یہاں میز پر رکھی تھی، اللہ جانے یہ کون اللہ کا مارا میری چیزوں کو الٹ پلٹ کرتا ہے۔ کنڈی کی آواز، کون ہے یہ نامراد؟ ارے للو دیکھو یہ کون کواڑ توڑے ڈال رہا ہے؟ کواڑ کہتے ہیں دروازہ۔ وہاں بیٹے گھنٹی ڈھونڈنے میں پہلے باتیں کی، پھر دروازہ کھٹکا، وہیں کھڑے ہوئے کہا دیکھو کون ہے دروازے پر؟ للو کہتا ہے دور سے سکا ہے بیوی جی۔ سکا کہتے ہیں بیٹے پانی لا کر دینے والا، پانی لا کر دینے والا سکا۔ اچھا بیوی سکا، گھر میں بہرے بستے ہیں جو کم وقت اس زور سے کنڈی کھٹکھڑا رہا ہے؟ اللہ مارو کو اتنا بھی خیال نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے، ڈاکٹر نے تاکید کر رکھی ہے کہ شور و غل نہ ہونے پائے، اور اس سے کہو یہی وقت ہے پانی لانے کا؟ اچھی خاصی دوپہر ہونے کو آ گئی ہے، کل سے اتنی دیر میں آیا تو نوکری سے ہلاک کر دوں گی۔ میں نامراد کو 20 مرتبہ کہہ چکی ہوں کہ صبح سویرے ہو جایا کر، پر کان پر جوں نہیں رینگتی۔ یہ بیٹے ساری تقریر کہاں ہو رہی ہے؟ میں اس مریض کے پاس ہو رہی کمرے۔ میاں ارے بھائی اب بخشو اسے۔ بیوی بخشوں کیسے؟ ذرا طرح دو تو یہ لوگ سر پر سوار ہو جاتے، طرح کہتے نرمی۔ میاں کرا دو۔ بیوی کہتی کیوں زیادہ درد محسوس ہو رہا ہے؟ کہتے بیوی للو سے کہوں آ کر دبا دے؟
خود دبایا بھی نہیں, ٹھیک ہے. اچھا میاں کہ اچھا بیوی یہ دیکھو یہاں انگیٹھی پر رکھی ہے, کیا بلا؟ گھنٹی. وہ جو ڈھونڈ رہی تھی نا, بیل ڈھونڈ رہی تھی, اتنے میں اسے مل جاتی. آپ بتائیے, آپ سے آپ آ گئی یہاں, پاؤں تھے اس کے. یہ سب حرکتیں اس للو کی ہیں. کم بخت نے قسم کھا رکھی ہے کوئی بھی چیز ٹھکانے پر نہ رہنے دے گا. اللہ جانے یہ نامراد میری چیزوں کو ہاتھ لگاتا کیوں ہے. للو, ارے للو. میاں کہتا ہے ارے بھائی کیوں نہ حق غل مچا رہی ہو, غلمین شور. گھنٹی رات میں نے خود میز پر سے اٹھا کر انگیٹھی پر رکھ دی تھی. وہ کراہتا ہے, درد ہو رہی اسے. بیوی تم نے, اے ہے وہ کیوں؟ میاں کہتا ہے ننا بار بار بجائے جا رہا تھا, میرا دم الجھنے لگا. للو کہتا ہے, اب اتنے میں للو آ جاتا, آ کر کہتا ہے مجھے بلایا بیوی جی؟ بیوی کہتی ہے کم وقت اتنی دیر سے آوازیں دے رہی ہوں, کہاں مر گیا تھا؟ للو کہتا ہے آپ نے ریٹھے کوٹنے کو کہا تھا, وہ گودام میں ڈھونڈ رہا تھا. ریٹھے بیٹا یہ ایک سوپ نٹ کا درخت ہے, سوپ نٹ, ٹھیک ہے. اس کے جو پھل ہوتا ہے اس کو ریٹھا بولتے ہیں, جس کو پنجابی میں ہریڑا کا مربع, ٹھیک ہے. اچھا اس سے صابن بنتا تھا پرانے وقتوں میں. تو یہ وہ ریٹھے اس کو, یعنی جیسے اخروٹ ہوتے ہیں تو اخروٹ تو اب تھوڑا سا مارتے تو کھل جاتا ہے, یہ ریٹھا ذرا اب یوں سمجھ لے کہ زیادہ پکا ہوتا ہے. اس کا جو خول ہے, اس کی جو اوپر کی تو کھال وہ ذرا پکی ہوتی ہے, اس کو آپ نے اچھی خاصی مطلب ہتھوڑی مارنی ہوتی ہے, پھر وہ ٹوٹتا ہے. تو یہ ایک طرح کا پھل ہے. اچھا آپ نے مجھے ریٹھے کوٹنے کو کہا تھا, وہ گودام میں ڈھونڈ رہا تھا. میں کہتا ہوں. بیوی کہتی صبح سویرے کہا تھا, کم وقت تجھے اب تک ریٹھے مل نہیں چکے؟ جی مہلت بھی ملے, کوئی وقت ملے تو ڈھونڈوں نا, ادھر گودام میں جاتا ہوں ادھر کوئی بلا لیتا ہے. بیوی ہاں بڑا کام رہتا ہے نا, بیچارے کو سر کھجانے کو فرصت نہیں ملتی, بھاگ یہاں سے, نکل جا کر ریٹھے ڈھونڈ. للو جاتا ہے تو یہ گھنٹی یہاں تمہارے سرانے رکھ جاتی ہوں. اب وہ گھنٹی وہاں میاں کے سرانے رکھ, میاں کرا کر کواڑ بند کرتی جانا. کواڑ مین, اچھا کواڑ بند کرتی جانا. اب کیا ہوا بیٹے سمجھے ذرا, کواڑ بند کرتی جانا. مجھے ٹائم بتائیں کیا ہوا ہے, گھڑی ہے ایگزیکٹ 4:30 ہو گئے, ہاں 4:25 ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے. اوکے میں پڑھا دیتا ہوں آپ کو, ہو جائے گا مکمل. دیکھیں ذرا, کہتے ہیں جی کواڑ بند کرتی جانا. بیوی کہتی پیچھے اکیلے میں جی تو نہ گھبرائے گا تمہارا؟ میاں تنگ آ کر نہیں بابا نہیں, جان چھڑ میری. بیوی ارے ہاں یہ تو میں نے دیکھا ہی نہیں کہ ڈاکٹر صاحب کھانے کے لیے کیا چیزیں لکھ گئے ہیں. کہاں گیا ان کا لکھا ہوا کاغذ؟ ابھی بھی گئی نہیں ہے, ادھر ہی ڈھونڈ رہی. ارے یہ لو نیچے پڑا ہوا ہے, ابھی کہیں کوڑے میں چلا جاتا تو مالٹڈ ملک, نارنگی کا رس, ساگو دانے کی کھیر کیا تیار کرا دوں اس وقت کے لیے؟ میاں کہتا ہے جو جی چاہے. بیوی کہتی اس میں جی چاہنے کا کیا سوال, کھانا آپ کو ہے یا مجھے؟ میاں کہتی ساگو دانہ ہی بنا دے تھوڑا. بھی جان چھڑ, چلو ساگو دانہ بنا دے. آپ پتہ ہے کیا کہتی, بس اس سے کیا بنے گا, یخنی پی لیتے تھوڑی سی, چوزے کی یخنی بنوائے دیتی ہوں, مقوی چیز ہے, مقوی مین طاقت. میاں کہتا ہے چل یخنی بنا دے. 2 قدم چلتی ہے, مگر میں نے کہا دیر لگ جائے گی یخنی کی تیاری میں, چوزہ بازار سے منگوانا ہوگا. اس للو کو تو آپ جانتے ہیں, بازار جاتا ہے تو وہیں کہیں ہو کر رہ جاتا ہے, واپس ہی نہیں آتا. میاں کہتا ہوں تو پھر یوں کرتی ہوں. لو جی کرتی ہوں, کیا کچھ نہیں, صرف اتنا کہتی ہے اچھا پھر یوں کرتی ہوں. اور اتنی دیر میں بچہ پٹ پٹ گاڑی چلانے لگ جاتا ہے صحن میں. میاں ارے بھائی اب یہ کیا کھٹ پٹ شروع ہو گئی؟ بیوی کہتی ننا ہے آپ کا, عید کے روز میلے میں سے یہ کھلونا گاڑی لے آیا تھا, نہ اس کم بخت کا دل اس سے بھرتا ہے نہ وہ کم بخت ٹوٹتی ہے. ارے میں نے کہا ننے نہیں مانے گا نامراد, چھوڑ اس اپنی پٹ پٹ کو, جب دیکھو لیے پھر رہا ہے. صاحبزادے کا دل کسی طور پر پر ہی نہیں ہوتا, چولہے میں چھونک دوں گی اس کم بخت کو. اتنا خیال بھی نہیں آتا کہ ابا بیمار پڑے ہیں, شور و غول سے ان کی طبیعت گھبراتی ہے. یہ ساری تقریر بھی کہاں, ٹھیک ہے. پھر میاں بیوی کم نہیں ہوا درد؟ کم کیسے ہوگا؟ میاں کہتا تو میں کیا کہہ رہی تھی, کھانے کا پوچھ رہی تھی. اچھا پوچھ رہی تھی, اتنے میں پھر ننے کی آواز, نہیں مانے گا نامراد, ٹھہر تو جا, غصے میں جاتا. اور دور سے بیوی کی آواز آ رہی, اچھا چھوڑ اپنی یہ پٹ پٹ. بچہ رونے لگ جاتا ہے. اب بچے کی بھی آواز,
चुप ना मुराद, इतना ख्याल नहीं आता अब्बा बीमार पड़े हैं, डॉक्टर ने कहा शोर गुल ना हो, उन्हें तकलीफ होगी, चुप, खबरदार जो आवाज़ निकाली गला घूंट डालूंगी तुम्हारा। बच्चा जनाब चुप होने की नाकाम कोशिश कर रहा है। कम वक्त का जो खेल है ऐसा ही बेढंगा है, चल इधर, नहीं चुप होगा तू, खींचती हुई ले जाती है। मियाँ इस हंगामे से ज़िद चोकर कराहे जा रहा है। बीवी की आवाज़ गायब होते ही कमरे में झाड़ू फेरने वाले की आवाज़ आने लग जाती है। बीवी चली जाती है, अब कौन आ गया है? मियाँ कहता है चूँ कर हूँ, अरे भाई ये गर्द कहाँ से आने लगी, ला हौला वला कुव्वता, अरे ये क्या हो रहा है? मुलाजिम कहता है झाड़ू दे रहा हूँ मियाँ। मियाँ कमबख्त दफ़ा हो यहाँ से, झाड़ू ना दी। मुलाजिम कहता है झाड़ू ना दी तो खफा होंगी बीबी, वो मुझसे नाराज़ हो जाएंगी, लिहाजा मैंने अभी झाड़ू देना है। मियाँ कहता है बीबी का बच्चा निकल जा से, कह दे उनसे। मुलाजिम जाता है, कवाड़ बंद करके जा, कवाड़ मीन दरवाज़ा, वो दरवाज़ा बंद करके जाता है। मियाँ कराह कर चुप हो जाता है और इतने में टेलीफोन की घंटी बजती है और बजती ही रहती है। अरे भाई कहाँ गई? ये लेटे लेटे बीवी को बुलाता है, अरे कोई टेलीफोन सुनने तो आओ, ला हौला वला कुव्वत। फिर ख़ुद उठता है और उठकर क्या कहता है, हेलो मैं इशफाक बोल रहा हूँ, बेगम अशफाक किसी काम में मसरूफ़ हैं, इस वक्त कमरे में नहीं हैं, यहाँ कोई ऐसा नहीं जो उन्हें बुला लाए, मैं अलील हूँ। क्या फ़रमाया आपने? आवाज़ देने के लिए ज़रूरी नहीं कि गला भी ख़राब हो, आप फिर किसी वक्त फ़ोन कर लीजिएगा। मैंने अर्ज़ किया ना, चूँकि मैं बीमार हूँ, कमरे से बाहर नहीं जा सकता, ज़ोर से फ़ोन बंद करता है, बदतज़ीब गुस्ताख कहीं की हूँ। लो जी, ये फ़ोन रख के वापस आते हैं, इतने में बीवी आ जाती है, वो कहती मुझे बुलाया था, हे तुम उठे क्यों? मियाँ कहते इतनी आवाज़ें दी कोई सुने भी? बीवी तौबा तौबा, लेटो लेटो, मैं ज़रा गोदाम में चली गई थी, लल्लू को रीठे निकाल कर दे रही थी। बुलाया क्यों था? हमसाए के यहाँ। लो जी, बुलाया क्यों था? अभी ये बात हो रही है, अभी इसने जवाब नहीं दिया कि क्यों बुलाया था। इतने में हमसाए के घर से, बंद कर देना उसको, किसकी कॉल थी? कुछ लिखा हुआ आया था? ओके, वीडियो चल रही है ना, प्रॉब्लम तो नहीं? ओके आगे देख। भैया बुलाया क्यों था? हमसाए के यहाँ गाना शुरू हो जाता है, हमसाए के घर से गाने की आवाज़ है। मियाँ कहता है फ़ोन था तुम्हारा, किसने किया था? हाँ बंद कर दें, बंद करें। अच्छा जी, फ़ोन था तुम्हारा। बीवी कहती किसने किया था? मियाँ होगा कोई, अब मुझे क्या पता, जब उठ ही गए थे तो नाम पूछ लेना, कोई गुनाह था? अच्छा, अब वो कहते मुनासिब अल्फाज में लिखो ना। और बेसुरे गाने का शोर जारी है, मियाँ करा रहा है, यक लख्त बच्चे के रोने की आवाज़ आ जाती है। पहले किसकी? हाँ, गाने की आवाज़, उसमें बच्चे की आवाज़ भी शामिल हो। लो जी, अरे क्या हो गया नन्हे? ये चौथी बेगम की अपनी आवाज़ें भी तो हैं, इसकी भी तो हैं। अरे क्या हो गया नन्हे? जोर गिर पड़ा, खून निकल आया, ज़ोर से ख़त लिख रही हूँ, अभी आई, चुप हो जा, कराते हुए यक न शुद्ध दो शुद्ध। मियाँ कहता है एक नहीं दो दो, ठीक है भी, उधर से गाना उधर से बच्चा। तौबा, आप तो बुखलाए देते हैं, बुखला देते हैं। देख रहे हैं ख़त लिख रही हूँ, बच्चे को चुप क्यों करा सकती हूँ? नामुराद चुप हो जा, खून निकल आया तो क्या क़यामत आ गई? अभी आ रही हूँ, 2 सतरें लिख रही हूँ। समझ आ रही है बात की? उधर बच्चा रोए जा रहा है और गाना भी चल रहा है, ये अभी सतरें लिख रही है और वहीं खड़े खड़े उसको डांट भी रही है बच्चे को कि चुप कर जा। मियाँ कराता है बेसुरे गाने और बच्चे के रोने की आवाज़ जारी है। मियाँ ख़त्म नहीं हुआ ख़त, जाने क्या दफ्तर लिखने बैठ गई हो, पूरी किताब लिखने बैठ गई हो, अभी हुआ जाता है ख़त्म। इस गुल में दरवाज़े पर एक फ़कीर की आवाज़ भी शामिल हो जाती है। फ़कीर, बाल बच्चे की खैर, राह मौला कुछ मिल जाए फ़कीर को। मियाँ करा कर, बस इन्हीं की कसर रह गई थी। बीवी तो अब मैं तो उसे बुला कर नहीं ले आई। मियाँ अरे तो खुदा के लिए इसे रुखसत तो कराओ। बीवी, लो लल्लू, अरे लल्लू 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 क्या कर रहा है? हामन दस्ते में रीठे कूटने शुरू कर देता है, वो चटू बटा उसमें। तो अब कौन कौन सी आवाज़? बच्चे के रोने की, गाने की, फ़कीर की, रीठे कूटने की और बीवी की, 5 आवाज़ें शामिल।
بے گانے میں بچے کے رونے، فقیر کی صدا، ہامن دستے کی دھمک بھی شامل ہو جاتی۔ میاں ہائے توبہ توبہ ہے، ارے نامراد ریٹھے پھر کوٹ لینا، پہلے اس فقیر کو رخصت تو کر دے، للو ریٹھے کوٹنے میں بیوی کی آواز ہی نہیں سنتا۔ میاں جلدی جلدی کراتا ہوا گھبرا کر اٹھ بیٹھتا ہے، میری ٹوپی اور شیروانی دینا۔ بیوی ٹوپی اور شیروانی؟ میاں ہاں میں دفتر جا رہا ہوں، ابھی دفتر جا رہا ہوں۔ بیوی یہ ہے وہ کیوں؟ میاں کہتا ہے آرام و سکون کے لیے۔ ٹھیک ہے، آرام و سکون کے لیے جا رہا ہوں۔ بیٹے ان کی ایکسرسائز بھی کر لیں۔ ابھی ڈاکٹر کے خیال میں مریض کو دوا سے زیادہ ضرورت تھی آرام و سکون۔ میاں صاحب کا نام اشفاق، ملازم گودام میں ڈھونڈ رہا تھا ریٹھے، گھنٹی میز پر سے اٹھا کر انگیٹھی پر رکھی، خود میاں نے رکھی تھی۔ میاں دفتر جانے کے لیے طلب کرتا ہے ٹوپی اور شیروانی۔ ڈاکٹر نے مریض کو کس کی کیا تجویز کیا تھا؟ آرام و سکون۔ گھر میں خدمت سے زیادہ شور و گولوں تو سے انسانی صحت پر کیا اثر پڑتا ہے؟ بیمار ہو جاتا ہے انسان۔ صحت مند رہنے کے لیے اچھی خوراک کے علاوہ کیا ضروری ہے؟ آرام و سکون۔ ہمسائے کی کون سی حرکت سے میاں کے آرام میں خلل واقع پیدا ہوا؟ ہاں گانے کی۔ میاں نے گھر میں آرام و سکون میسر نہ آنے پر کہاں جانے کو ترجیح دی؟ میرے خیال میں دوا سے زیادہ آرام و سکون کی ضرورت۔ 20 مرتبہ کہہ چکی ہوں اتنا کام نہ کرو، نصیب دشمنا جی نہیں، دوا کی مطلق ضرورت نہیں۔ مطلق میم توئے لام کاف۔ خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی تقویت بخشتی ہے۔ ڈیش کو اتنا خیال بھی تو نہیں آتا کہ گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے؟ نامراد۔ چلو نصیب دشمنا کیا؟ دشمنا۔ ٹھیک ہے جی، اس کو بیٹا یاد کر کے آنا ہے، اور اس کا خلاصہ کل آپ نے لکھ کے لانا ہے۔ سب نے اس پورے سبق کا خلاصہ لکھ کے لانا ہے، ورنہ ٹھکورا ٹھکاری ہوگی۔ چلیں جی۔